झंडे दुपट्टे की आड़ में क्यों उतारने लगे हो? तुम इतने बड़े मर्द हो कि दुपट्टों का सहारा लेके झंडे उतार लगे हो। दुपट्टों का सहारा लेके झंडे उतारने की बात करते हैं। कहते हैं अगर ये झंडों के दुपट्टे बन जाते तो कितनी गरीब बेटियों के सर छुट जाते। मैंने कहा मौलवी जी, जब तेरे बेटे के निकाह की बारी आ गई है तो खुदा की कसम खा के बता तो सकी, घर कितने दिन पहले सजाता है? बेटे के निकाह से 2 दिन पहले हवेली सजती है, 2 दिन बाद तक लाइटिंग रहती है। बता क्यों? का इकलौता बेटा था इसलिए घर सजाया गया। मैंने कहा सुन, तेरे बेटे की कोई औकात नहीं है, कोई वजूद नहीं है, कोई हैसियत नहीं है। जब तेरा बेटा दूल्हा बना, जिसको नहलाने के लिए कोई सनीचर आता है, फूल पहनाने के लिए कोई महिला आता है, कपड़े पहनाने के लिए, शायद पाक या ना पाक आ जाए तो उसके लिए हवेली सजाते हो। और जब मेरा नबी आया जो खुद सज के नहीं, रब ने सजा के भेजा है, रब ने नहला के भेजा है, रब ने सुरमा लगाया है, रब ने बालों में तेल लगाया और फिर महबूब को भेज के यह ऐलान किया महबूब हमारा है, हम ही इसको सजा के दुनिया में भेज रहे हैं। Allah भाई, मैं साबिर भाई को बता चुका था। मैंने कहा था मुझे 12 बजे तक छोड़ दीजिएगा, लेकिन ये आपकी मोहब्बतें रखने के 12:30 के 11:30 के बाद तो नंबर आया है। अल्लाह आपको सलामत रखे। मेरा भी जी चाहता था असद भाई को मैं भी सुनूं, बड़ा अच्छा लगता है। और जब कोई इश्क में पड़े तो फिर सुनने में मजा भी आता है। एक दिन का वो शेर मुझे बड़ा अच्छा लगता, हम नात पढ़ा करते हैं मुजरा नहीं करते, है ना? बात इनके मुंह से बोल लगी माशाल्लाह। अल्लाह सलामत रखे और इस मिसरे से सबको अल्लाह नसीहत अता फरमा दे। तवज्जो है ना सारे लोगों की? जरा कह दे सुभान अल्लाह। साबिर भाई तवज्जो है। तो ये जो बात आप कर रहे हो ना, दुपट्टे बन जाते, दुपट्टे बन जाते। तेरा मैला खुजैला दूल्हा बने तो 3 दिन हवेली सजती है, मेरा नबी आए तो 12वीं भी नहीं सज सकती। बताना। कहते नहीं फजूल खर्ची है। मैंने कहा आज क्या हो रहा है? का मेहमानों का खाना है, कल किसका है? का मोहल्ले का खाना है, परसों किसका है? का फला बिरादरी का खाना है। तुम 3 दिन खाने चलाते हो तब तुम्हें फजूल खर्ची दिखाई नहीं देती। उसूल के नाम का लंगर चलता है तब तुम्हारे पेट में दर्द हो जाता है। बताओ तो सही, तुमने किस नबी का कलमा पढ़ा है? और मैं तो खुल के कहता हूँ, यहाँ से लेकर के दुनिया के आखिरी कोने तक हर उस शख्स को नबी का झंडा लगाना चाहिए जिस आंगन में बेटी मुस्कुराती हो, उसकी चौखट पे मेरे नबी का झंडा जरूर होना चाहिए। कोई बिरादरी, कोई मजहब, कोई मिल्लत, सच जिसके घर में भी बेटी हो ना, वो हुजूर का झंडा लगाए। इसलिए कि अगर हुजूर ना होते तो बेटियां मुस्कुराती नहीं, बेटियां मुस्कुराती नहीं। जो ये समझता मेरी माँ मेरे लिए जन्नत का सबब है, तो फिर उस पर लाजिम है वो हुजूर के नाम का झंडा लगाए। इसलिए कि माँ को अगर जन्नत बनाया है तो मेरे नबी ने बनाया है। हैरत होती है। बात याद आ गई माँ के हवाले से असद भाई। ये जब कभी हम तबलीग में बैठते ना, माँ के कदमों के नीचे जन्नत है, माँ के कदमों के नीचे जन्नत। ओ भाई, माँ के कदमों के नीचे, तेरी मेरी माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। फिर गैरत कर, मेरे नबी की माँ को जहन्नमी क्यों कहा करते हो? उनके बाप को काफिर क्यों कहते हो? तुम्हें गैरत क्यों नहीं आती है? खुदा की कसम तारीख का ये बात पलटना चाहता हो। जब मेरी माँ ये तेरी माँ हो, तेरे लिए मेरे लिए मेरी माँ की दुआ नबी की दुआ की बराबरी का दर्जा रखती है, तो बता अगर तेरी मेरी माँ का ये मकाम है तो जिसके सदके में माओ को है, बापों को एहतराम मिला है, उनके माँ बाप को जहन्नमी कहते हुए तुम्हें गैरत क्यों नहीं आती है? हम सुन्नियों का अकीदा ये है, रब ने उनको जहन्नमी नहीं बल्कि मालिक जन्नत बना के दुनिया में। फिर भी यही शिकवा की ये गालियां देते भाई, हमारा कोई मसला नहीं, हमारे अब्बा की जमीन इतनी है चैन से खा लेंगे जिंदगी भर में, भीख नहीं मांगेंगे किसी के आगे। फिर झगड़ा किस बात का? झगड़ा सिर्फ इस बात का है तुम मेरे नबी का दिल दुखाते हो।
دل دکھاتے ہو. دل ہمارا بھی اسی لیے دکھتا ہے. خالی مسئلہ جلوس اور جھنڈے کا نہیں میرے بھائی, سمجھو ذرا. ہم تو یہ کہنا چاہتے ہیں, رب جانتے ہو میرے رب نے سب سے پہلے نبی کے نور کو پیدا فرمایا. بولے سبحان اللہ. میں اس پہ بات کروں تو بڑا وقت چاہیے, بڑا وقت چاہیے. اللہ خیر فرمائے نا, ہماری جو سنیت ہے نا وہ گھٹتی جا رہی ہے, وہابیت بڑھتی جا رہی ہے, اور اس کے ذمہ دار مولوی ہوتے ہیں. کہ مولوی کیا کر رہے ہیں؟ مولوی کہ نہیں, میں تمہیں بتاؤں, ابھی جماعت آئی اور آ کے متولی سے کہنے لگی مسجد ہم تمہاری ایسی لگوا دیں گے کہ ہمارے حوالے کرے. چند ٹکوں کا لالچ دیا نا تو متولی کا ایمان بہک گیا اور وہ مسجدیں غیروں کے حوالے کر دی گئی. کمی ہماری نہیں, کمی آپ کی. ہم یا ہمارے علماء یا ائمہ, ان کی مکمل کوشش رہتی ہے کہ یہ ہمارا سارا مسلمان جنتی بنا رہا ہے. کمزور ہم ہو جاتے ہیں, کبھی پیسے کے لالچ میں, کبھی عہدے کے لالچ میں, کبھی السلام علیکم کے لالچ میں. کسی نے کرسی چھوڑ دی تو بھائی تجھ سے اچھا کوئی نہیں. خدا کی قسم اگر بات نبی کے رشتوں کی ہو یا نبی کی عظمت کی ہو, ہم آزاد کرسیوں کو دھو کر مار سکتے ہیں لیکن مدینے والے کا دامن نہیں چھوڑ سکتے. یہ ہمارا رشتہ ہے. لیکن غلطی ہماری یہ, کمزور ہے ہم. اور سب سے اہم بات بتا دوں, مسجد و مدارس اور خانقاہوں کی ذمہ داریاں پڑھے لکھے لوگوں کے حوالے کریں. پڑھے لکھے لوگوں کی مسجدوں کی ذمہ داریاں ان کے حوالے ہے جس کی داڑھی نہیں ہے, جو 8 دن تک مسجد میں نہیں جاتا, وہ متولی اور خزانچی. مسجد کی ذمہ داری اس کی ہے جس کی 5 وقت کی قضا نہ ہوتی, وہ پڑھتا ہو تو 6-7 وقت کی پڑھتا ہو. اس کے حوالے کرو مسجد. اللہ رسول سے ڈرنے والا ہو, مسلک اعلی حضرت کا پکا سچا سپاہی ہو, یہ لازم ہے. ورنہ جاہل فیصلے کرتے ہیں جی میں ہمارے صاحب کے ناطے ماتھوں میں وہی آئے, وہ صحیح ہے, وہ صحیح ہے. نہ کرو یہ. آپ اپنے علماء کی اقتدا کریں, اپنے علماء کی اقتدا کریں. جھگڑا جو ہے نا وہ اصل مسئلہ یہ نہیں ہے. معاذ اللہ رب العالمین کہا جاتا میرے نبی کے ماں باپ جاننے ہو, یہ جملے بولے جاتے. جانتے ہو سیدہ طیبہ طاہرہ عابدہ زاہدہ زکیہ تقیہ نقیہ سیدہ خاتون جنت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا. آپ پڑھیں, حضور کی بیٹی ہے, حضور کی بیٹی ہے. اور آپ دیکھیں ان کی دادی کون ہے. دادی کون ہے ان کی؟ کون ہے حضرت فاطمہ کی دادی؟ دادی کون ہے؟ ماشاءاللہ نور نواز سمجھ گئے میرے بھائی. کبھی چکر کٹ جاتا ہے. کون ہے حضرت فاطمہ کی دادی؟ حضرت, زور سے حضرت. ابھی یہ سارے نہیں بول رہے ہیں, مجھے کوئی سلے کلی نہیں چاہیے, مجھے صرف سنیوں کا ساتھ چاہیے. جو سنی ہے وہ بولے سیدہ سیدہ آمینہ. جسے لکھنا ہے لکھے, جسے نوٹ کرنا ہے نوٹ کرے. ہم بریلی والے ہیں, ہمارے پاس چوری کا مال نہیں, امام احمد رضا کی تجوری کا مال ہے, اعلیٰ حضرت کی تجوری کا مال ہے. ہم چھپا کے نہیں چھاپ کے بات کرتے ہیں, ہم چھپ کے نہیں کھل کے بات کرتے ہیں, ہم کان میں نہیں میدان میں بات کرتے ہیں. رب نے میرے نبی کی ماں کو مالک جنت بنایا, مالک جنت بنایا. بہت غور سے توجہ کیجئے گا. نبی کی امی سیدہ آمینہ فرماتی ہیں, لوگوں وہ دن ہی بھلے تھے, وہ کرم کی راتیں, وہ برکت کے دن میں آج تک نہیں بھولی جب میرے لال کا نور میرے شکم میں آیا تھا. کہتی کہ 3 مہینے کا عرصہ گزرا تھا. لوگ میلاد پر پابندی لگاتے. میلاد کیا ہے؟ میلاد النبی کیا ہے؟ حضور کی ولادت کا تذکرہ. یہی ہے نا میلاد النبی کا مطلب, یہی ہے نا حضور کی آمد کا, ولادت کا تذکرہ, حضور کی پیدائش کی باتیں. ایک بات کہی جاتی ہے, صحابہ نے کیا کبھی
صحابہ نے میلاد منایا. ہم کہتے ہیں صحابہ تو بہت بات کی بات ہے, ہم سے یہ کیوں نہیں پوچھتا کہ آدم سے لے کے عیسیٰ تک کوئی نبی ایسا نہیں جس نے میرے نبی کے میلاد نہ کی ہو, آمد کی باتیں نہ کی ہو. فرق صرف اتنا ہے وہ پہلے کہتے تھے کہ وہ آنے والے ہیں, ہم بعد میں کہتے ہیں وہ آ گئے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, سرکار کی آمد. معاذ اللہ کی رب العالمین. بدبختوں نے کون سے جملے لے کر کے آؤں میرے نبی کی ولادت کو کنہیا کے جنم سے تشبیہ دی اور یہ کہا کہ عام لوگوں کی طرح نبی بھی پیدا ہوئے. میں کہتا ہوں تاریخ کا یہ باب پلٹ, میں اعلیٰ حضرت کی بات نہیں کروں گا, محدث دہلوی کی بات نہیں کروں گا. اگر یہ اپنے مکاشفے سے لکھتے تو کوئی کہہ دیتا عشق میں لکھ گئے. چل اس سے پوچھے جسے آمینہ کہا جاتا ہے, نبی کی امی کہتی ہے 3 مہینے کا عرصہ گزرا تھا, میرا شہزادہ میرے شکم میں آیا, میرے شوہر کا تو وصال ہوا, شوہر کی جدائی میں دن کو بھی رونا رات کو بھی رونا. ایک دن روتے روتے جب میں سوئی ہوں میری خواب میں حسین و جبین شخص آیا, آ کر کے اس نے کہا تھا آمینہ تجھے مبارک ہو. میں نے پلٹ کے کہا تھا آنے والے تجھے میرے درد کا احساس نہیں, تجھے میری تکلیف کا پتہ نہیں ہے. میرا سردار چلا گیا, میرا شوہر چلا گیا ہے اور تم مبارکباد دینے آئے ہو. یہ دکھ کا پہلو ہے, یہ خوشی کا موقع نہیں. آنے والے نے کہا تھا آمینہ آنسو میں پہنچنے پڑے, اب رونے کی ضرورت نہیں ہے. میں جو مبارکباد دے رہا ہوں یہ کسی اور کی نہیں, اس بات کی مبارکباد ہے کہ تو نبیوں کے امام کی ماں بننے والی. جب اس نے اتنی بات کہی تو آپ کہنے لگی محترم بتائیں ہیں کون آپ, ہے کون آپ؟ سنیو مقدر پہ ناز کرو, مبارکباد دینا یہ شرک و بدعت نہیں ہے. آپ فرماتی آپ ہیں کون؟ آنے والے نے کہا آمینہ مجھے آدم کہا جاتا ہے, مجھے آدم کہا جاتا ہے, مبارکباد دینے آیا. فرماتی جیسی وہ رات مبارکباد والی تھی, جب سورج نکلا تو انوکھا سورج تھا. کہتے پھر میرے دن بھی سنور گئے, میرے ڈھنگ بھی بدل گئے, ڈھنگ بھی بدل گئے. کہتے ہو عام بچوں کی طرح حضور کی ولادت ہوئی. غیرت آنی چاہیے. نبی کی امی کہتی ہے کہ جس طرح اور عورتوں کو بچوں کے شکم میں آنے کے بعد ماؤں کو تکلیف محسوس ہوتی ہے, کہتی مجھے کبھی احساس نہیں ہوا, کبھی بوجھ کا احساس نہیں, کبھی درد نہیں, کبھی تکلیف نہیں. کہتی اتنا کرم تھا میرے لال کا, اتنی برکتیں تھی کہ جیسے جیسے دن بڑھتے جاتے تھے میرے رنگ بھی سنورتے جا رہے ہیں, ڈھنگ بھی سنورتے جا رہے ہیں, برکتوں کی کثرت ہوتی جا رہی ہے. یہ نبی کی امی بیان فرما رہی ہے. کہتی ہر مہینے کوئی نہ کوئی آتا اور مبارکباد دے کے چلا جاتا. کہتی دن بھی بڑھتے گئے, حالات بھی گزرتے چلے گئے, وقت بدلا. کہتی جس دن پہلی مبارکباد آئی ہے اس سے اگلے دن میں سو کے اٹھی, میرے ماتھے پہ پسینہ, میں نے دوپٹے سے صاف کیا. کہتی جب دوپٹے سے پسینہ پہنچا تو میرے دوپٹے سے مشک و عنبر کی خوشبو آنے لگ جاتی ہے. کہتی وہ دور مکے کا زمین, مکے کی زمین دستور مکے کا, حالات مکے کے, اور وہ دور اتنا مشکل تھا کہ شادی شدہ عورت کو پیر کی جوتی سمجھا جاتا تھا اور کسی بھی بیوہ عورت کو مرغوب سے زیادہ درجہ نہیں دیا جاتا تھا. یہاں تک ہمارے ملک کی کنڈیشن تو یہ تھی اگر شوہر انتقال کر جاتا عورت کو چتا پہ زندہ جلا دیا جاتا تھا. اس مشکل گھڑی سے عورت گزری ہے. سیدہ آمینہ کہتی ہے وقت مشکل کا دور, حالات خراب تھے. مکے کا دستور یہ تھا کسی کا شوہر انتقال کر جائے 1 سال تک خوشبو نہیں لگانی ہے, بن سنور کے نہیں نکلنا ہے. اور میں ٹھہری خاندان قریش کی بہو, کہتی مجھے زیادہ فکر تھی جب خوشبو میرے دوپٹے سے آئی میں ڈر گئی. میں نے سوچا کر یہ خوشبو کسی کی ناک تک گئی تو کیا ہوگا, کوئی مجھے کیا کہے گا. ابھی شوہر کو انتقال کیے ہوئے 1 مہینہ گزرا ہے, میرے دوپٹے میں خوشبو آ رہی ہے. کہتی یہ سوچ کر کے میں نے جب پانی سے دھونا چاہا, کہتی قسم پیدا کرنے والے کی دوپٹے کی خوشبو کو چھوڑو, جدھر جدھر سے دوپٹے کا پانی گزرتا تھا وہ زمین کی خوشبو سے مہکتی رہا. سرکار کی آمد. حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. ہاں بھائی, سیدہ آمینہ کہتی میں دوپٹہ دھونے لگی. ہم مت کہنا نبی میری طرح اوقات نہیں, تیری اوقات نہیں, نبی میری طرح. سن ذرا کان کھول کے, یہ میری بات نہیں نبی کی امی کی بات ہے. بولے سبحان اللہ. سبحان اللہ,
زور سے سبحان اللہ اللہ کو سلامت رکھے. جتنا 12ویں پہ لنگر کھایا اس کا 1% حق ادا کر کے بولو سبحان اللہ. ماشاءاللہ 1% کی یہ طاقت ہے. اگر 100% دکھا دی تو پھر تو بیڑا ہی پار ہوگا. انہیں ذرا سبحان اللہ. اللہ جو اس سے زیادہ زور سے سبحان اللہ کہے اسے آج کی رات کے صدقے حضور کا مدینہ دکھا. جو اس سے زیادہ زور سے سبحان اللہ کہے اللہ اسے ماں باپ کے ساتھ حج کی دولت بنا. اس سے زیادہ زور سے سبحان اللہ کہے اللہ اسے آج کی رات حضور کی زیارت نصیب فرما. مطلب کی بات آتی تو ساری توجہ ہے سارے لوگوں کی. بہت غور سے سنیے. نبی کی امی کہتی ہیں دوپٹے سے خوشبو. کہتی پھر ڈر لگا. کہتی پھر خوشبو اتنی بڑی کہ پورے مکے میں پھیل گئی. سبحان اللہ سبحان اللہ. ابھی ماں کے شکم میں میرا نبی ہے بے شک. اور خوشبو پورے مکے میں. اتنی روتی تھی شوہر کی جدائی میں. اتنی روتی تھی کہ دن کو بھی رونا رات کو بھی رونا. کبھی کبھی تنہا ہوتی تو خیال آتا. سیدہ آمینہ فرماتی ایک دن میں سوچ رہی تھی کاش میرا شوہر ہوتا اور میرا بچہ اسے باپ کہہ کے آواز دیتا. بے شک. وہ انگلی پکڑ کے چلتا. کیا آنکھیں ٹھنڈی ہوتی. کہتی ابھی میں یہ کہہ رہی تھی سوچ رہی تھی اتنے میں میرے کان میں آواز آئی آمنہ دکھ نہ کر. تو انگلی پکڑنے کی بات کرتی ہے ہم نے اس کی مٹھی میں کائنات دینے کا فیصلہ کر لیا. تجھے یہ لگتا ہے کہ اگر باپ ہوتا تو کھلونے لا کے دیتا. آمینہ مجھے میری عزت کی قسم ہے جب یہ جھولے میں لیٹے گا اس کی انگلی پہ چاند کو کھلونا بنا دے. سورج کو اس کے اشارے پہ نچائیں گے. تو نے یہ سوچا کہ کاش باپ ہوتا میرا بیٹا انگلی پکڑ کے ٹہلتا تفریح کرتا. آواز آئی کوئی بھی باپ اپنے بیٹے کو زمین کی حدوں سے باہر نہیں لے جائے گا. یہ ہمارا محبوب ہے. جب یہ ٹہلنا چاہے گا ہم اس کا آپ پکڑ کے اس کو جنت کی سیر کرا دیں. اور حضرت عبد المطلب کافی پریشان سسر تھے. روتا ہوا نہیں دیکھ پایا. سیدہ آمینہ کعبے کے غلاف کو پکڑ کے کہنے لگے مالک میرے 2 اور بیٹے بھی ہیں مجھے تو تسلی ہو جائے گی. آمینہ کا رونا نہیں دیکھا جاتا. اللہ یہ جو بچہ ہے نا اس کے شکم میں اس کو ایسا بنا دے کہ میری آمینہ کا سہارا بن جائے. آواز آئی عبد المطلب بہت کم سوچا ہے تو آمینہ کے سہارے کی بات کرتا ہے. ہم نے اس کو کائنات کا سہارا بنانے کا فیصلہ کائنات کا سہارا بنانے کا فیصلہ کیا ہے. سن میرے نبی کی شان کیا ہے. عبد المطلب کہتے ہیں اللہ اکبر. حضرت عبد المطلب کہتے ہیں میں خانہ کعبہ کا طواف کر رہا تھا. خانہ کعبہ کا طواف کرتے کرتے کسی مکے کے شخص نے آ کے کہا تھا عبد المطلب تم بھی سردار ہو میں بھی سردار ہوں لیکن بات یہ ہے کہ آج بات ناقابل برداشت ہے. کہا کہنا کیا چاہتے ہو. کہا مکے کا دستور یہ ہے کہ جب کسی کا شوہر انتقال کر جاتا ہے عورت کو 1 سال کا خوشبو نہیں لگانی ہے بن سور کے نہیں گزرنا ہے اپنے شوہر کا 1 سال تک کم منانا ہے. کہا یہی تو دستور ہے. کہا پھر عبد المطلب بتاؤ تو صحیح یہ دستور کیا تمہاری حویلی میں نہیں چلتا ہے کیا تمہارے گھر میں نہیں چلتا ہے. کہا کہنا کیا چاہتے ہو. کہا وہ جو تمہارے گھر کی بہو آمینہ ہے سنا کہ اس نے عبداللہ کا غم منانا چھوڑ دیا ہے. کہا تم سے کس نے کہا. کہ یہ میں نہیں پورا مکہ باتیں کر رہا ہے. سب کہتے ہیں آمینہ خوشبو لگایا کرتی ہے اور خوشبو بیوہ نہیں لگا سکتی ہے. اللہ اکبر. اتنا سنا چہرہ سرد بدن سرد آنکھیں سرخ ہیں غصے میں گھر آئے ہیں. اپنی بیوی حضرت فاطمہ سے کہتے ہیں فاطمہ کا جی میرے سرتاج آمینہ سے جا کے پتا تو کرو کہ اس نے اپنے شوہر کا غم منانا کیوں چھوڑ دیا ہے. آئی ہے کہتی ہے میرے سرتاج میں آمینہ سے یہ سوال نہیں کر سکتی مجھ میں ہمت نہیں ہے. کہا کیوں. کہا اتنی خیال میرے دل میں آیا تھا میں نے جب سوچا آمینہ کی نگاہ اٹھی ہے ایک نور پیشانی سے نکلا میں بے ہوش ہو کے زمین پہ گر گئی تھی. عبد المطلب اگر پوچھنا ہے تو خود جا کر کے پوچھو. اب حضرت عبد المطلب آ رہے ہیں توجہ کرنا پیارے. جب گھر میں آئے ہیں کہا فاطمہ جا کے کہتا ہوں کہ ہم اندر آ رہے ہیں. خدا کی قسم نبیوں کے امام کی ماں ہے خاندان قریش کا سردار ہے. احترام اور سلیقہ تو دیکھو ادب و شرافت تو دیکھو. جب آپ کہتے کہ ہم اندر آ رہے ہیں میرے نبی کی امی ایک کونے میں حیا سے سمٹ کے کھڑی ہو جاتی ہے. آج سسر آتا ہے گھر کے اندر بہو کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے یہ میری فرینڈ لگتی ہے. اور بغیر یہ فرینڈ نہیں یہ تیری بیٹی لگتی ہے. اس سے حیا سے باتیں کیا کر نیچے نیچے کر کے باتیں کیا کر. خدا کی قسم اگر یہی حالات رکھے آج
बदमाश पैदा होंगे। अगर नस्लें अच्छी चाहते हो, हालात बेहतर कर लो, इसलिए कि अगर जमीन अच्छी होती है तो फसल अच्छी होती है, माँ अच्छी होती है तो नस्ल अच्छी होती है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार की आमद, दिलदार की आमद। तवज्जो है सारे लोगों की? आज अदब है ना? नहीं है। ससुर कह रहा बहू से, मेरी फ्रेंड लगती है, बर्थडे पे मेरा केक तू काटेगी, ये क्यों नहीं कहता मेरा गला ही तू काट दे? बर्थडे पे केक ससुर कटवा रहा बहू से, गैरतों का जनाजा निकल गया। कहते मौलाना तुम बहुत पीछे हो, दौर कहाँ निकल गया? मैंने कहा गैरत कर, वो अंधेरा की भला था कि कदम राह पे थे, रोशनी लाई है मंजिल से बहुत दूर हमें। इसी तरक्की ने तो हमें अंधा करके रख दिया, इस उजाले ने आंखें छीन ली हमारी। वो भाई, वो दौर बड़ा अच्छा था जब लोग एक सादा जिंदगी जीते थे, एक सच्ची जिंदगी जीते थे। आज दिखावा बहुत है, आज दिखावा बहुत है। मैं आपसे गुजारिश करता हूं, खुदारा बहुओं को बेटी वाली निगाह से देखो, और बेटियों से गुजारिश है ससुर को बाप समझ के देखा करो। इस्लाम मर्द और गैर मर्द के बीच ये फ्रेंडशिप कहां से आ गई? इस्लाम ने अपने रिश्ते रखे, जो बहन है वो बहन ही रहेगी, जो बेटी है वो बेटी रहेगी, जो बहू है वो बहू ही रहेगी। तू होता कौन है उसे फ्रेंड कहने वाला? लफ्ज फ्रेंड से गुनाह के दरवाजे खुल जाएंगे, मेरी बात याद रखना। लफ्ज फ्रेंड से गुनाह के दरवाजे खुलेंगे, इसलिए बचो इन जुमलों से। बेटी कह के आवाज दे, खुदा की कसम खैरत के पर्दे गिरते चले जाएंगे। कहो ना बेटी, हम जिसे एक बार बहन कह लेते हैं उसे जिंदगी भर नजर उठा के गलत निगाह से नहीं देखते। ये हमारी निगाहों का तकद्दुस है आज भी। जिसे बेटी कहते बंदा कभी उसे गलत निगाह से देख नहीं सकता। ये तारीख रखी है दुनिया की। अगर वक्त होता तो बताता, वो पंडित लाला राम की बेटी जो औरंगजेब आलमगीर के दरबार में गई थी और अपना दुखड़ा जाकर रोया था, और उसने कहा था तेरा कोतवाल इब्राहिम मेरी इज्जत लूटना चाहता है, मैं पंडित की बेटी हूं। उसने कहा था बेटी महल में चल, महल में चल। महल में बात हुई। मैं पूरा वाकया नहीं, सिर्फ लफ्ज़ बेटी की बात बता रहा हूं। तो जो है साबिर भाई, ये खत्म कर लिया तो जो है ना सारे लोगों को, लफ्ज़ बेटी का भरम बता रहा हूं। बादशाह औरंगजेब दरबार में आए, महल में बेटी को बुलाया, बेटी बता क्या बात है? उसने कहा वो तेरा कोतवाल इज्जत लूटना चाहता है। उसने ये तारीख मुकर्रर की है और ये सजा रखी है अगर ना कहे। उसने सीधी बात कही, जाओ जैसा मेरा कोतवाल कहता है वैसा करो। बच्ची रोई जरूर, बिलखती हुई घर आ गई। पंडित ने कहा बेटी कोई रास्ता निकला? पंडित लाला राम की बेटी शकुंतला ने कहा था वाह, उसने ये कहा है कि जो मेरा कोतवाल कहता वही करो। तो पंडित ने कहा था बेटी फिर क्यों ना हम दरिया में कूद के जान दे दे, अब तो इज्जत चली जाएगी। बच्ची ने कहा था वाह, जैसा बादशाह ने कहा है मैं वैसे ही करूंगी। कहा क्यों, तुझे इज्जत प्यारी नहीं? कहा नहीं अब्बा, एक बात रह रह के याद आ रही है। कहा क्या? कहा जब तक उसके दरबार में रही उसने मुझे 3 मरतबा बेटी कह के पुकारा था। 3 मरतबा बेटी कह के पुकारा था। और मुसलमान जिसे बेटी कह देता है उसकी इज्जत लुटने नहीं देता है। तारीख गवाह है, वक्त पे आए औरंगजेब आलमगीर और चीर के रखा था इब्राहिम के टुकड़े किए थे और कहा था खुदा की कसम मैंने जब से ये बेटी मेरे पास से आई है पानी नहीं पिया था, ये कसम खाई थी जब तक इंसाफ नहीं कर दूंगा पानी का एक घूंट नहीं पीऊंगा। जब हम बेटी कहते हैं तो इज्जतें लूटा नहीं करते, इज्जतें बचाया करते। जो है सारे लोगों सैयदा आमीना कहती है, सैयदा आमीना से मेरे नबी की दादी कहती है हज़रत फातिमा, आमीना बेटी ससुर आ रहे हैं। मेरे नबी की अम्मी हया से सिमट के खड़ी हो गई। आज ये अदब है बहुआ में? आज तो सर पे दुपट्टा रख ले तो बड़ी बात है। हाँ, सर पे दुपट्टा रख ले तो बड़ी बात है। आज बहू लिहाज नहीं ससुर कर रहा है, डर डर के रोटी मांग रहा है और फिर भी यूं घूर के देखती है अच्छा कच्ची लग रही है तो बेचारा पानी पी के काम चला ले।
क्यों ये कमियां ना बेगैरत बेटों की होती है, बेगैरत बेटों की, जो ये सोच लेते इसके बगैर दूसरी बीवी नहीं मिल सकती, वो बेगैरत होते हैं। मैं कहता हूं खुदा की कसम, जो तुम्हें माँ बाप से जुदा करे उस औरत को ठोकर मार दो, इसलिए कि बहुएं हजार मिल सकती हैं, माँ बाप दोबारा नहीं मिला करते, माँ बाप दोबारा नहीं मिला करते। और मैं बेटियों से कहना चाहता हूं, इस्लाम ने हक छीना नहीं दिया है तुम्हें, तुम एक बागैरत बहू बन के रहो। इस्लाम तुम्हारे भी हक का ख्याल करता है, माँ बाप के हक का भी ख्याल करता है। लेकिन होता क्या, अपने अब्बा को समझा देना जैसी दूं वैसी खा ले, तो जाके कह रहा सुनो बहुत परेशान कर रहे हो तुम, शिकायत कर रही थी वो गैरत कर, तू बाप नहीं वो बाप है, वो बाप है। वो कह रही अपने अब्बा से जाके पूछो, कहते हैं गरम रोटी खाऊंगा, बुढ़ापे में कहेंगे गरम रोटी, जवानी में बड़ी खाई है। और औरतों के दावे बात क्या होते हैं, जुमले धी बेटियों के दौर में बहुत खाई है गरम रोटी। सुन मेरी बहन, जब ये जवान था तो ये पत्थर चबा लेता था, अगर आज भी इसके जवानों वाले दांत होते ना तो ये तुझसे आज भी गरम रोटी नहीं मांगता। ये शौक नहीं, मजबूरी है इसकी। बेटो तुम भी सुनो, अगर बाप कह रहा है ना थोड़ी नरम रोटी मिल जाए, तो शौक नहीं है उसका, मजबूरी है। अब उसके मसूलों से रोटी कटती नहीं है और चबाई नहीं जाती है, ज्यादा सख्त रोटी हजम नहीं होती है। एक चपाती के आधी रोटी बुढ़ापे में उसकी खुराक रह गई है तो वो भी भारी लगता है। हम कहते हैं कि नहीं नहीं, जैसी मिले वैसी खा लिया करो, तुम्हें खुदा का वास्ता। जब बाप ठंडी रोटी की शिकायत करे, आंखें निकाल के बात न करना, याद कर लेना एक दिन हमने कभी उससे कहा था, अब्बा मैंने फलां के बेटे को अपने टिफिन बॉक्स के अंदर सेब ले जाते देखा है, मैं भी स्कूल सेब लेके जाऊंगा। हमारा बाप ओवर नाइट ड्यूटी करके हमारी पसंद का फल लेके आया था ताकि कल मेरा बेटा गैरत से स्कूल में सर न झुका सके, फख्र से सर उठा के ये कह सके जो तुम खा रहे हो मैं भी खा रहा हूं। मैंने कई बापों को कहते सुना है, हम तो फाकों में काट लेंगे साहिब, लेकिन बेटों की नहीं कटने देंगे। कितने मजदूर बाप कहते हैं, मौलवी साहब बैठो रक्शे पे, बेटे क्या करते हैं, का कोई LLB कर रहा है, कोई BMS कर रहा है, आप रक्षा चला रहे हो। कहा हाँ, तमन्ना ये है कि हमें छत मिले ना मिले, हमारे बेटे को साहिबान मिल जाना चाहिए। हमने तो धूप में काटी है, हमारे बेटे साई में बैठ के जिंदगी गुजार ले। बड़े एहसानात होते हैं बाप के सरों के ऊपर, इनकी बातों को नजरअंदाज न किया करो, एक एक जुमले को नोट किया करो। जब तुम पलट के काम से आया करो, हफ्ते में छुट्टी मिला करे, आधा दिन बाप के साथ बैठा करो कि उदास चेहरा जो तुम्हें तकता रहता है, कभी इसके कंधे पे हाथ रखे के अब्बा बताना जवानी का कोई वाकया बता, कोई दिन तुझे याद हो तो बता कौन सा बड़ा काम किया था। जब तुम बाप से ये कहोगे, फिर देखना 70 साल की उम्र में उसके चेहरे पे 25 साल के आसार नजर आएंगे। कोई मरीज की हालत में भी एक जवान नजर आएगा, जब वो तुमसे खुल के बात करेगा उसके दिल का दर्द निकल जाएगा, हालात उसके बेहतर हो जाएंगे। हम ये कहते हैं हम ताकत वाला सीरप ला के देंगे, सेब से ताकत आएगी। खुदा की कसम 4 मिनट बैठ के बाप से प्यार से बातें कर ले, कोई बोतल तेरे बाप को वो ताकत नहीं दे सकती जो तेरी मीठी बोली 4 मिनट में तेरे बाप को ताकत दे सकती। वक्त दिया करो अपने बाप को, बड़ी बात होती है। कभी इसे कंधे पे बैठा, कभी क्या अब्बा याद है मैं मेले तेरे कंधे बैठ के गया था, आज तू मेरे कंधे बैठ मैं तुझे दुकान पे लेके जाऊंगा। वो गरीबी के दौर में हमें साइकिल पे खींचता रहा, आज सुख के दौर में हमसे वो मोटरसाइकिल पे नहीं खींचता। हमारी 4 व्हीलर में उसके लिए जगह नहीं, हमारी गाड़ी की पिछली सीट पे पूरी पे कुत्ता लेट के जा सकता है, हमारे बाप के लिए ओल्ड हाउस के अलावा कोई जगह नहीं। गलत नहीं कह रहा हूं, किस तरक्की की बात करते हो आप, कौन सी कामयाबी की बात करते हैं हम। जिस दौर में कुत्ते के लिए स्पेशल खाना हो और बाप के लिए बनी हुई ठोकरों में थाली, उसे तरक्की का दौर कहते हो। तरक्की का दौर वो है कि मेरा नबी है, मक्के की जमीन है, एक बेटा बाप को घसीटता हुआ बाजार में लाया है, थप्पड़ मार रहा है बाप के मुंह पे, मेरे नबी की निगाहें करम पड़ गई, आके कलाई थाम ली, फरमाने लगे जालिम इसे क्यों मार रहा है, इससे तेरा रिश्ता क्या है। उसने कहा ये मेरा बाप है, तुम कौन हो क्यों रोकने वाले। मेरे नबी ने कहा हाथ ना चलाना, क्यों इसे मार रहा है।
क्यों इसे मार रहा है? तो वो बूढ़ा रोया, कहने लगा जब तक मेरी कमाई थी खाता रहा, पैसे खत्म हो गए, मेरे पास कमाई नहीं रही ना, अब मेरी खांसी भी से सितम लगती है। मुझे बाजार में बेचने लाया ताकि कुछ पैसे मिल जाएं। नबुव्वत वाली आंखें भर आई, हुजूर की आंखों से आंसू टप टप गिरे। आका ने नबुव्वत वाला हाथ उठाया, सीने पे मारा, फरमाने लगे जालिम तुझे क्या लगता है इसे बेच के अमीर बनेगा? कहा हाँ, मेरे नबी ने कहा इसे घर ले जा, इसकी खिदमत कर, जब दुनिया सो जाएगी इसके हाथ उठेंगे, अल्लाह उठे हाथों के सदके में तेरी नस्लों के रिस्क का इंतजाम फरमा दे। इसे तरक्की कह रहे हैं हम। कुत्ता बैठेगा गाड़ी पे, बाप नहीं। बेटा कुत्ते को गोद में उठा रहा है, बाप को नहीं। ये तरक्की नहीं, तबाही की अलामत है, तबाही की अलामत। सुने में कुछ कहना चाहता था। हजरत अब्दुल मुत्तलिब आए, नबी की अम्मी हया से सिमट के खड़ी हो गई, फरमाने लगे बेटी। जी बाबा, एक शिकायत है। कहती बा, पैदा होने से लेकर आज तक आमिना ने कोई ऐसा कदम नहीं उठाया जिसकी वजह से खानदान पे कोई उंगली उठा सके। शिकायत कैसी है? कहा बेटी सब ये कह रहे हैं तुझे मेरे अब्दुल्ला की जुदाई का गम नहीं है। इतना सुना चीख निकली मेरे नबी की माँ की, रो के कहने लगी अब्बा जी जिसका सहारा ही चला गया हो, जिसकी खुशियां सिमट गई हो, जिसकी जिंदगी एक खाक बन के रह गई हो, अब्बा क्या वो खुश हो सकती है? अब्बा जिस दिन से मेरे अब्दुल्ला गए हैं मैं चैन से सोई तक नहीं। आपसे किसने कहा बेटी मैं नहीं, पूरा मक्का कह रहा है। सुना है तू कोई खुशबू लगाती है, और खुशबू भी ऐसी जो मक्के की मार्केट में नहीं मिलती। इतना सुना रो के कहने लगी अब्बा मैं कोई खुशबू नहीं लगाती, मैंने कोई इत्र नहीं लगाया। कहा बेटी अगर खुशबू नहीं लगाई है, इत्र नहीं लगाया, तो तेरे बदन से खुशबू के झोंके क्यों आया करते हो? ये कौन कह रहा है? मेरे नबी के दादा कह रहे हैं। कौन? हज़रत मुत्तलिब। सुन पा रहे ना, मजबूरी में तो नहीं बैठे ना, जब बोल सकते हो तो फिर बोले कहो। मेरे नबी के दादा कहते हैं बेटी फिर ये खुशबू क्यों? रोने लगी, कहने लगी अब्बा एक दर्द था मेरे सीने में, एक राज था मैं छुपाना चाहती थी, लेकिन आज आपकी नाराजगी के डर से बता रही हूँ। अब्बा मैंने कोई खुशबू नहीं लगाई है, इतना नहीं लगाया है, बल्कि जब से आपके बेटे अब्दुल्ला की अमानत मेरे शिकम में आई है ना, मैं जिन गलियों से गुजरती हूँ वो गलियां महकने लग जाया। ये मीलाद में ही तो क्या है? ऐसी खुशबू कहती जिधर से गुजरती हूँ वो गलियां महक जाती हैं। अब्दुल मुत्तलिब मारे खुशी के झूम गए, रब ने दुआ सुन ली है। बेटी और बरकत है? कहा हाँ अब्बा एक बात कहूँ। कहा क्या? कहा एक दिन ना मैं लेटी हुई थी, अचानक मेरी कमर के पीछे से हवा के झोंके आए, मेरे माथे पर पसीना गर्मी लगी, मैंने मुड़ के पीछे देखा ना तो ठंडी हवा के झोंके किधर से आ रहे हैं। मैंने देखा 2 शहजादियां हाथों में पंखे लेके खड़ी थी, हवा कर लगी थी। कहती इतनी हसीन थी आज तक मेरी नजर ने कोई ऐसा देखा नहीं। मैंने वहां कौन हो तो कभी तुम्हें देखा नहीं है। आने वालियों ने कहा था आमीना देखोगी कैसे, हम मक्के में नहीं रहते हैं। कहा फिर कहां से आई हो? कहा हमें रब ने जन्नत से भेजा है। कहा किस लिए? कहा माथे पे पसीना आया, रब ने ठंडी हवा के झोंके लेके हमें भेजा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, सरकार की आमद, दिलदार की आमद। बेशक सुभान अल्लाह। चलो जब इतनी बात सुनी ना मुस्कुरा गए। और बेटी तो सुनो सुननी हो, नबी मेरी तरह, नबी प्रधान की तरह, नबी गांव के चौकीदार की तरह, नबी बड़े भाई की तरह। और बेगैरत सुन नबी कौन है, सुन नबी कौन है। कहती है नबी की अम्मी कहती है मेरा लाल मेरे शिकम में। कहा? माँ के शिकम में। कहती मैं घर में थी, अचानक मेरी नजर एक कंकर पे पड़ी, मैंने कहा क्यों ना उठा के चेक इसे फेंक दूं, पैर में न चुभ जाए। कहती टुकड़ा था एक पत्थर का, मैंने उसे हाथ में लिया ना वो मोम की तरह पिघलने लग गया। कहती जब मोम की तरह पिघला ना, कहती मैं परेशान हो गई, मेरे मुंह से जुमला निकला या अल्लाह ये तो पत्थर था, ये क्यों मोम की तरह पिघल रहा है। कहती मैंने इतना कहा था, वो कंकर बोलने लगा था मुझसे, कहता अमीना अभी वो तेरे शिकम में है, कंकर पिघल लगे हैं, उसे दुनिया में आने दे, बड़े बड़े पत्थर पिघल जाया। वाह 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 वाह, कहती बड़े बड़े पत्थर पिघल जाएंगे। कहती बड़ी बरकतें देखी, बरकतें भी शुमार बयान करूं बड़ा वक्त लगेगा, बस इतना समझ लें। अभी की अम्मी कहती है मेरा लाल मेरे शिकम में आया,
میں جن گلیوں سے گزرتی وہ گلیاں مہک جاتی، میں درختوں سے گزرتی درخت جھک جاتے، پتھر بولا کرتے، پانی مجھے سلام کیا کرتے، پانی مجھے سلام کیا کرتے۔ ذرا دل تھام کے ایک بات بتا، چل تو نے بھی کتاب پڑھی، میں نے بھی کتاب پڑھی، مجھے ایک بات بتا، نبی کی امی کہتی میں گزرتی تھی پتھر سلام کرتے تھے، درخت سجدہ کرتے تھے، اور سب کہتے تھے نبی کی ماں تجھے سلام ہو۔ میں کہتا ہوں ایک عقیدہ دیا جاتا کر کے کہ نبی کو 40 سال کے بعد پتا چلا کہ وہ نبی ہے، میں کہتا ہوں بغیرت غیرت کر، پتھروں کو پتا ہے یہ آمینہ نبیوں کے امام کی ماں ہے، پھر میرے نبی کو پتا نہیں تھا کہ میں خود نبی ہوں؟ بھائی پتھر جانتے ہی ہے نبی کی ماں جا رہی ہے، اور جو نبی ہے اسے پتا نہیں کہ میں نبی ہوں۔ یہ کیوں گھٹیا عقیدے نکال کے لاتے ہو؟ وہ نظریہ رکھو جو اہل سنت کا نظریہ ہے، وہ عقیدہ رکھو جو اہل سنت کا عقیدہ ہے۔ ہم سنیوں کا یہی عقیدہ ہے۔ میرے آقا نے فرمایا کنت نبیا و آدم بین الماء والطین، اور میں تو اس وقت بھی نبی تھا جب آدم کا پتلا تیار کیا جا رہا تھا۔ یہ کہتے 40 سال کے بعد ملی جھگڑا، بات یہی ختم نہیں، باتیں بہت جھگڑے کی۔ ہم تو اتنا کہتے ہیں خدا را ہماری زمین کا جھگڑا نہیں، ہم تمہیں سینے سے لگائیں گے، جو تمہارے باطل عقیدے ہیں، گندے نظریات ہیں، اور جن کتابوں میں وہ لکھے ان کتابوں کو یہی چوک میں لا کے رکھ کے آگ لگاؤ، اور بس اتنا کہو میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے لو، کہ رستے میں ہیں جا بچا تھانے والے، کوئی سینے سے لگانے آئے نہ آئے، ہم سنی بریلوی تمہیں سب سے پہلے سینے سے لگائیں گے، کوئی مسئلہ ہمارا نہیں رہ جائے گا، لیکن شرط ہے حضور کو ایسا مانو جیسے ماننے کا حق ہے۔ حضور آئے کائنات مسکرانے لگی، حضور آئے بیٹیاں مسکرانے لگی۔ میں نے کہا اس شخص کو جھنڈا لگانا چاہیے جس کے گھر میں بیٹی مسکرا رہی ہے، اس لیے کہ میرے نبی نے فرمایا تھا جس کو رب نے 3 بیٹیاں دی اس نے پال پوس کے بڑا کیا، عزت سے رخصت کر دیا، اس کی جنت کی ضمانت محمد لے رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے نبی نے یہ کہا، پھر خدا کی قسم 2 والے کو بھی جنت دی گئی، 1 بیٹی والے کو بھی جنت بانٹی گئی۔ میرے نبی نے حد ہی کر دی کرم کی، کتنا بڑا کرم کیا، بغیر بیٹی والا کھڑا ہوا، آقا 3 والا بھی جنتی، 2 والا بھی جنتی، 1 والا بھی جنتی۔ حضور مجھ کو بیٹی کوئی نہیں، بیٹی کوئی نہیں۔ میرے نبی نے فرمایا جا بیٹی اگر نہ ہو بیٹی کی تمنا لے کے مر جانا، میں ہاتھ پکڑ کے تجھے جنت میں اتنی بڑی دولت بنا دیا میرے نبی نے بیٹی کو، صرف تمنا لے کے مرو بیٹی کی، اللہ تمہیں جنت میں داخل کرے گا۔ آج خدا کی قسم یہ بیٹیاں جو ہیں میرے حضور کا صدقہ ہے، حضور کا صدقہ ہے۔ گھر میں بیٹی ہے نا تو پھر سنیوں سے نہ لڑ، جھنڈا لگا، بیٹی کا چہرہ دیکھ کے جھنڈا لگا، اور سن اگر یہاں بھی غیرت نہ آئے، گھر میں ماں مسکرا رہی ہے نا تو پھر نبی کے نام کا جھنڈا لگا، اس لیے کہ ماؤں کے قدموں کے جی نیچے جنت میرے نبی نے رکھی ہے۔ ہاں اس کے لہجے کو میرے نبی نے برکتیں بخشی ہیں تو پھر حضور کے نام کا جھنڈا لگا، تیرے سر پہ باپ کا سایہ ہے تو پھر حضور کے نام کا جھنڈا لگا۔ کتنے کرم ہیں حضور کے تجھ پہ۔ میرے امام نے کیا غلط کہا تھا؟ یہی تو کہا تھا اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ صحیح۔ چل بیٹی کا احسان نہیں مانتا مت مان، ماں کا احسان مانتا نہیں مان، باپ دیا اگر اس احسان نہیں مانتا مت مان، مگر کہتے اور تم پر میرے آقا کی عنایت نہ صحیح۔ ارے نجدیوں کلمہ پڑھانے کا بھی احسان گیا، کم سے کم یہ تو مان لے کہ کلمہ انہوں نے دیا ہے، کلمہ انہوں نے دیا ہے۔ تیرے بیٹے کا جنم دن ہو سکتا ہے تو پھر عبداللہ کے بیٹے کا جنم دن کیوں نہیں ہو سکتا؟ اگر تیرا بیٹا ہے تو کہتا ہے یہ بڑھاپے کا سہارا ہے اس لیے اس کا جنم دن بنے گا، پھر میرا نبی تو دونوں جہان کا سہارا ہے، اس کا جنم دن کیوں نہیں منائیں گے ہم؟ اس کا برتھ ڈے کیوں نہیں منائیں گے؟ خدا کی قسم حشر تک ڈالیں گے ہم، حشر تک ڈالیں گے ہم۔ سبحان اللہ، کوئی بولے تو چکڑا لگیے بپائیے چپائیوں نکل لے، سبحان اللہ، بولے حشر تک ڈالیں گے ہم۔ ان کا سناتے جائیں گے او بھائی وسعت دی ہے خدا نے دامن محبوب کو، جرم کھلتے جائیں گے آقا چھپاتے جائیں گے، جرم کھلتے جائیں گے آقا چھپاتے جائیں گے۔ ہم اس نبی کا میلاد کیوں نہ منائیں؟ نوجوانوں اللہ تمہیں سلامت رکھے۔ میں ذمہ داری کے ساتھ کہہ سکتا ہوں خدا کی قسم جتنی اس محفل میں آئے نا 1 سال تک ان آنے والوں پہ وائرس نہیں آ سکتا ہے، ایسا اینٹی وائرس تم نے آج کا جلسہ دیا ہے۔ 1 سال تک ان آنے والوں کو وائرس چھوئے گا نہیں انشاءاللہ، اور جب تک اگلے سال تک بیٹری ڈاؤن ہوگی پھر 12ویں کا چاند نظر آ جائے گا، پھر 12ویں کا چاند نظر آئے گا، پھر دیوانے اٹھیں گے جھنڈے لے کر کے، پھر حضور کے نام کی محفل سجے گی، پھر کوئی دیوانہ آئے گا، پھر حضور کی ولادت سنا کے جائے گا، پھر ان کی آمد کی باتیں بتا کے جائے گا۔ ساری کائنات حضور کا صدقہ ہے۔
ساری کائنات حضور کا صدقہ ہے. اللہ آپ کو توفیق دے, دین کی خدمت میں لگے رہے, جلسوں کو روکیں نہ, جلسوں کو آگے بڑھائیں. اور یاد رکھیے گا, چاہے کوئی کتنے پیسے والا ہو, میں یا آپ, اوقات کیا ہے, اوقات کیا. باپ کی وراثت میں ملی ہوئی گدی, بھری ہوئی گولکیں, یہ ہمارے رتبے بلند نہیں کر سکتی ہیں, یہ قبر کے اندر کام نہیں آئیں گی. تم سے بڑے بڑے دیکھو مٹی میں مل گئے, ہڈیاں گل گئی, ہوئے نام وربے نشان کیسے کیسے, زمین کھا گئی آسمان کیسے کیسے. بچنا نہیں ہے. اگر تم کسی وراثت کی گدی پہ بیٹھے تو پھر دین کا حق ادا کرو. تمہارا دین کا احسان نہیں ہے, دین کا تمہارے اوپر احسان ہے. میرے اوپر دین کا احسان ہے, آپ کے اوپر دین کا احسان ہے. لوگ کہتے ہیں وہ دین چھوڑ گیا, میں کہتا ہوں اس کی اوقات کا یہ دین چھوڑ جائے. دین نے خود اسے دامن سے نکال کے پھینک دیا ہے. جس دین کی بنیاد رکھنے والا رب ہو, پھیلانے والا مصطفیٰ ہو, اور جس کو سینچنے والے حسنین کریمین ہوں, جس کی رکھوالی کرنے والے امام اعظم, جس کو حسن بخشنے والے مصطفیٰ کے صحابہ, اس دین سے کون, کس کی اوقات تو اس دین کو چھوڑ کے چلا جائے. خدا کی قسم, یہ تو دین کا احسان ہے جو دامن میں لے رکھا ہے. اس لیے اپنے دین, اپنے مذہب سے وفا کرے, اپنے حضور سے وفا کرے. بار بھی آئے حضور کے نام کا جھنڈا لگائیں, نہیں حضور کے نام کا جھنڈا لگائیں. کائنات میں حضور کی ولادت کی خوشبو پھیلائیں. گھر سجنے چاہیے, حضور کی ولادت کا وقت آئے, اس لیے کہ یہ گھر سجانا شرک و بدعت نہیں, خدا پاک کی سنت ہے. کیسے ہے, انشاءاللہ آئندہ کبھی آنا ہوگا 12ویں شریف پر تو پھر یہ ولادت کے حوالے سے بات کروں گا. سفر لمبا کرنا ہے, 600 کلومیٹر مجھے بائی کار جانا ہے. اللہ آپ کو جزائے خیر دے, سلامت رکھے اللہ تعالیٰ. بھائی صابر صاحب کی کوششیں تھیں, اراکین کمیٹی کی محبتیں تھی, صدام بھائی اور ان کے جملہ رفقا جتنے ہمارے بھائی, ان کی کوششیں تھی, آپ کا محبتیں تھی. حاضری ہو گئی میری اور آپ کی ملاقات ہو گئی. اللہ کرے یہ ولادت کی خوشی. ہاں میرا ایک بھائی کہہ گیا تھا کہ حضور کا شجرہ سنا دینا ہے. ذرا میں شجرہ سنا دوں, ذرا آپ کہہ دیں سبحان اللہ. ابھی آپ کو بھائی اسد اقبال کلکتوی صاحب قبلہ کے لیے اشعار سنا. قسم سے اگر آپ فری ہو تو میں آپ ہی کو لے جاؤں, اتنا اچھا بندہ مل جائے. گاڑی چلانی ہے, راکٹ نہیں, سمجھے مولانا, بولے ذرا سبحان اللہ. بڑے اچھے اخلاق کے مالک کے بھائی اسد اقبال صاحب, خوش مزاج. ٹھیک ہے, کبھی کبھی یہ اٹیک ان پہ کرتے جو سر میں کاٹتے ہیں آ کر کے, کبھی کبھی اوور سوال ہو جاتے. بھائی ہم پردیسی مسافر لوگ ہیں, تھکے ہارے بھی ہوتے, کبھی بھی شروع ہو جاتی, ہاں بھائی بات نہیں کرتے تم ہم سے, فون نہیں اٹھاتے ہمارا. 4 گھنٹے ساتھ لے لینا تو 3 بوتلیں گلوکوز کی چڑھوائے گا. ہمارے فون پہ اعتراض, 3 گھنٹے, 4 دن میں 3 بوتلیں لگیں گی گلوکوز کی, تب بھی کہنا چکر آ رہا. ہاں یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کے بات اب تک بنی ہوئی, یہ بات اب تک ہے. سارے کہہ دیں سبحان اللہ. میرا بھائی آیا تھا, مجھ سے کہہ کے گیا تھا حضور کا شجرہ ضرور سنانا. ٹھیک ہے, میں بیان کر دیتا ہوں. ٹھیک ہے جی, ذرا کہتے ہیں سبحان اللہ. میں آپ کو بتا دوں کہ جب میرا ہاتھ کا اشارہ ہو نا تو سمجھ لینا کہ مولوی کی دم گھٹنے لگی. ہاں, اگر تم نے سبحان اللہ نہیں کہا تو سانس اٹک سکتی ہے. مولوی مر گیا تو ذمہ داری تمہاری ہوگی. آپ اس بیچ میں بولیں گے سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ کہیں گے تو میں سانس لے لوں گا. آپ کی سبحان اللہ کی آڑ میں سانس لے لوں گا. اللہ چاہے گا آپ کو نیکی مل جائیں گی, اور جب اللہ آپ کو نیکی دے گا تو وہ اتنا کریم ہے, ہمیں بھی اپنے کرم سے کچھ نہ کچھ دے ہی دے گا. وہ کہا تھا نا, سائلو دامن سخی کا تھام لو, کچھ نہ کچھ انعام ہو ہی جائے گا. بے نشانوں کے نشان مٹتے نہیں, مٹتے مٹتے نام, مٹتے مٹتے نام. جو آگے بیٹھے ہیں نا, یہ اگر آپ کی ڈیوٹی زیادہ ہوتی ہے, فرنٹ پہ بیٹھتے ہو آپ لوگ, ایسے نہیں, ایسے نہیں کوئی دھان لگا رہے, ساتھ میں چھوڑنا. میں نماز کی نیت نہیں باندھ رہا ہوں, میں شجرہ سنا رہا ہوں. نماز کی نیت کا مسئلہ ہے کہ سلام پھیر کے مولوی چھوٹے گا نہ, بیچ میں بھی چھوڑ دوں اگر سبحان اللہ نہیں کہو گے تو, ہے نا. مجھے بھی زندگی پیاری ہے, ذرا بولے سبحان اللہ. آدم کے بیٹے شیش, میں بتا دوں اگر یہاں خصاب بن کے کوئی بیٹھا تو جیب میں رکھے اپنی خصابی. ٹھیکیدار ہے تو ٹھیکیداری جیب میں رکھ لے, زمیندار ہے تو زمینداری اپنی جیب میں رکھ لے. اس لیے کہ ایسے اسلاف سے ملتا ہے ہمارا شجرہ جن کے قدموں میں کئی تاج پڑے رہتے ہیں.
यहाँ जितने छोटे होके बैठोगे उतने बड़े होके वापस जाओगे। यहाँ घमंड नहीं करना, गुलाम बन के बैठना हुजूर का। फिर जोर से बोले सुभान अल्लाह। इसे कहते हैं दीवाना जी। हाँ, और जो आगरा में होते हैं वो होते हैं पागल। फर्क समझ लीजिए। मैं दीवान की दिखा रहा हूँ, बोले जरा सुभान अल्लाह और जोर से। आदम के बेटे शीश, ऐसा नहीं, इतनी सुस्ती से नहीं। आप खड़े, अल्लाह आपको सलामत रखे। जिन्होंने खड़े होकर हुजूर की बातें सुनी है, घर जाना ना, अपनी माँ के हाथ चूमना, बाप के कदम चूमना, कहना अब्बा जी तुम्हारे हलाल लुक्मों का असर था, माँ तेरे दूध का ये असर था कि सबने बैठ के हुजूर की बातें सुनी, मैंने खड़े होकर पूरा जलसा सुना था। इसकी मुबारकबाद माँ को जाके देनी है। जो खड़े जरा बोल दे सुभान अल्लाह। मुझे उम्मीद है इतने कमजोर तो नहीं होंगे कि आपकी आवाज इनसे हल्की निकली। मैं शजरा सुना रहा हूँ, शजरा सुना रहा हूँ, बोले जरा सुभान अल्लाह। आदम के बेटे शीश, शीश के बेटे यानस, यानस के बेटे कैनान, कैनान के बेटे मेराइल, मेराइल के बेटे व्यारत, व्यारत के बेटे इदरीस, इदरीस के बेटे मुतरशिक, मुतरशिक के बेटे नमक नेक नाम, नमक नेक नाम के बेटे नूह, नूह के बेटे शाम, शाम के बेटे जुल्हाद, जुल्हाद के बेटे शालिक, शालिक के बेटे आबिद, आबिद के बेटे दाता, दाता के बेटे राजा, राजा के बेटे शालिक, शालिक के बेटे नाखुर के बेटे तारिक, तारिक के बेटे इब्राहिम खलीलुल्लाह, इब्राहिम खलीलुल्लाह के बेटे इस्माइल ज़बीहुल्लाह, इस्माइल ज़बीहुल्लाह के बेटे केदार, केदार के बेटे अवाम, अवाम के बेटे अमल, अमल के बेटे साबित, साबित के बेटे सलमान, सलमान के बेटे रईसा, रईसा के बेटे इलियासा, इलियासा के बेटे और के बेटे हज़ा, हज़ा के बेटे अदनान, अदनान के बेटे मोहित, मोहित के बेटे नदान, नदान के बेटे सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह के बेटे इलियास, इलियास के बेटे मुद्रिका, मुद्रिका के बेटे खदीमा, खदीमा के बेटे किनाना, किनाना के बेटे नदर, नदर के बेटे मालिक, मालिक के बेटे फाल, फाल के बेटे गालिब, गालिब के बेटे लुई, लुई के बेटे काब, काब के बेटे मुर्रा, मुर्रा के बेटे किलाब, किलाब के बेटे कुसई, कुसई के बेटे अब्दे मनाफ, अब्दे मनाफ के बेटे आशिम है, आशिम के बेटे अब्दुल मुत्तलिब है, अब्दुल मुत्तलिब के बेटे अब्दुल्लाह है, अब्दुल्लाह के बेटे मोहम्मद रसूलुल्लाह। बैठ जाइए, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। ओ दुनिया देख ले, अगर ये कौम हुजूर के सिर्फ नाम सुन के खड़ी हो सकती है, इज्जत की बात आएगी तो क्या लगता है ये गर्दनें नहीं दे सकती है, गर्दनें नहीं दे सकती है। हमें बरेली वाले ने पढ़ा दिया जमीन व जमा, यकीन व मकाम, चुनीन व चुना, बने दो जहां, तलंग में समा, बदन में गजा, हवाएं रहा, इधर भी रहा, सदा वो चले कि बाग फले, वो फूल खिले कि दिल हो बने, लिबा के तले समा में खुले, रजा की ज़बां तुम्हारे लिए। बस जो हुए अल्लाह तुमको माफ फरमाए रब्बे कायनात। जिंदगी ने दिया साथ, फिर होगी मुलाकात, चमन रहा फूल खिलेंगे, जिंदगी रही फिर मिलेंगे, मुसाफिर हम भी, मुसाफिर हो तुम भी, किसी मोड़ पर फिर मुलाकात होगी। फकीरान आए सदा कर चले, सदा खुश रहो ये दुआ कर चले। सारे लोग कलमा शरीफ पढ़ ले, ला इलाहा इल्लल्लाह, ओ जोर से ला इलाहा इल्लल्लाह, ओ जोर से ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि व मा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जो जहां है वहीं बैठा रहे, हुजूर की महफिल अभी जारी है और हमारे पास अभी दो शायर मौजूद हैं, भाई साबिर रजा इलाहाबादी, भाई असद इकबाल कलकत्तवी शायर बिल्ला। बस अदब के साथ बैठे और ज़माने को बता दें कि हम भी हुजूर के लिए हैं, हमारा सारा वक्त भी हुजूर के लिए है। हुमारीना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।